अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मुझे किसी की परवाह नहीं है, ना ही मैं किसी से डरता हूँ। उन्होंने रिश्ता तोड़ना है तोड़ दे, मैं मरा नहीं जा रहा उनकी बेटी के लिए। रखें उसे संभाल के अपने पास। सालार ने खटाक से फोन बंद कर दिया और फिर दफ्तर से वापसी पर भी वो सबसे कतरा कर अपने कमरे में चले जाना चाहता था, मगर नौशी ने उसे रास्ते में ही घेर लिया। उसकी बेताबी उसके लहजे से साफ जाहिर हो रही थी। आपको पता है चाचू, आज हया आंटी के घर से फोन आया था, उन्होंने मंगनी तोड़ दी है। नौशी के उदास चेहरे पे सालार ने एक निगाह डाली। वो भी अपने चाचू के दुख पे दुखी थी। सालार का दिल उसकी मोहब्बत से मामूर हो गया। लापरवाही का मुजाहरा करते हुए अपने गले से उसका बाजू अलग किया। मुझे मालूम है। क्या आपको दुख नहीं हुआ चाचू? अफशी भी करीब आके हैरत से पूछने लगी। किस बात का दुख? उसकी इस दर्जा लापरवाही पर नौशी हैरत से चीख पड़ी। चाचू, ये आप क्या कह रहे हैं? लगता है सदमे से आपकी फीलिंग्स फ्रीज हो गई हैं। हम तो बहुत फील कर रहे हैं। प्लीज चाचू कुछ करें ना, इतनी प्यारी आंटी हैं वो, और आपको पसंद भी हैं। हम तो आपकी शादी का प्रोग्राम बना रहे थे। और तो बनाओ, किसने रोका? सालार ने जिस अंदाज में कहा, अफशी मजीद शशदर रह गई। लेकिन चाचू, वो आंटी के घर से तो इनकार, और लड़कियां खत्म हो गई हैं क्या? सालार उसके आंसू देखकर उसकी तरफ बढ़ा। स्वीटी, ये क्या? रियली यार, मैं तो मजाक कर रहा था। चलो खामोश हो जाओ और जो चाहे सजा दे लो। सालार ने नौशी को प्यार से थपथपाया तो वो बोली, हमें नहीं पता, हमें वही वाली आंटी चाहिए, इतनी प्यारी, इतनी क्यूट, इनोसेंट सी। आप उन्हें बनाएं, वरना हम खुद चले जाएंगे। मैंने तो कुछ नहीं किया, उन्होंने इनकार कर दिया है तो मैं क्या कर सकता हूँ? वो उनके साथ सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ अपने कमरे में आ गया। मोहिब भी उनके पीछे उसके कमरे में दाखिल हुआ। जब आप ज़बरदस्ती उन्हें अपने साथ ले जा सकते थे तो अब कुछ क्यों नहीं कर सकते? मोहिब की खफकी पर सालार हंस दिया। यार, ये टॉप सीक्रेट तुम्हें किसने बताया? उसने शरारत से अपनी पेशानी खुजाई। आप क्या समझते हैं, आप नहीं बताएंगे तो हमें इल्म नहीं होगा? चाचू जान, ये बातें तो हवा के दोष पे खुशबू फैलाती पहुंच जाती हैं। नाजुक आंटी का मम्मा को फ़ोन आया था, उन्होंने मम्मा से आपकी शिकायत की है, इसीलिए तो इतना हंगामा हुआ है। वो बहुत नाराज़ हैं आपसे। वो भी मज़ीद कुछ कहना चाहता था कि सालार ने इशारे से उसे खामोश करवा दिया। तुम सब तो आते ही मेरी क्लास लेने लग गए, ना किसी ने चाय पानी पूछा, ना खाने का। चलो जाओ, दोनों जल्दी से मेरे लिए चाय भिजवाओ और फटाफट तैयार हो जाओ, आज हम आउटिंग के लिए चलते हैं, ओके? सालार ने लड़कियों को टालते हुए कहा। चाचू, आप हमें टाल रहे हैं और अच्छा नहीं कर रहे, नौशी ने उठते हुए कहा। अरे नहीं चंदा, इस टॉपिक पर रास्ते में बातें करेंगे, कोई हल निकालेंगे। ओके जाओ, जल्दी तैयार होना। उनके कमरे से निकलते ही सालार मोहिब की तरफ लपका। इन दोनों के सामने ये सब बकवास करने की क्या ज़रूरत थी? मैंने तो बकवास की है, और ममा को जो उन्होंने आपका सारा कारनामा सुनाया वो क्या है? मोहिब खफकी से बोला तो सालार को अपना आप खतरे में महसूस हुआ। उसे अपने लिए कम से कम एक हामी की ज़रूरत तो थी, वरना भाभी जान भी उस पर गोलाबारी कर देने वाली थी। आज क्या सभी ने मुझसे नाराज़ होने की कसम खा रखी है? मोहिब खामोश रहा। देखो, कल अचानक उधर मुझसे कुछ ऐसी बातें हो गई जिसकी वजह से ये हंगामा रूनुमा हुआ। मैंने दानिस्ता ये सब नहीं किया। अब यार तुम खुद सोचो, इसमें मेरा कसूर क्या है? वो बस के इंतज़ार में खड़ी रहती, ये ठीक था। मैं छोड़ने चला गया तो उनकी आन का मसला बन गया। और वो बीबी जान इस कदर दकियानूसी है, माय गॉड। उसे कल की बातों का तसव्वुर ही फिर से होला गया। आप सिर्फ छोड़कर आ जाते तो बात इतनी ना बढ़ती। आप तो घर के अंदर पहुंच गए और खुद ही शादी की डेट भी फिक्स करने की बात की। हंगामा तो होना ही था ना। कह तो रहा हूँ गलती से, बल्कि बदहवासी में ही कुछ गलत सलत बोल गया। अब भुगत भी तो रहा हूँ। उसने झुंझला कर शर्ट का गोला बना के बेड पे फेंका। अभी कुछ देर पहले तो आप कुछ और ही कह रहे थे। आपको किसी की परवाह नहीं है। यार, अपना भरम भी तो रखना है। वो मायूस होकर बेड पे टिक गया। आप भरम रखिए, उधर चाहे बीबी जान आंटी का भुर्ता बना रही हो। मैं तसव्वुर कर सकता हूँ उनका बहुत बुरा हाल हुआ होगा। वो तो मेरे सामने बन गया था। मुहिब की हमदर्दी पर वो पहले हंसा, फिर हंसते हंसते बताया, रियली? और आप चाचू,
आप खामोशी से देखते रहे। मोहिब ने उसे बेयकीनी से देखा। खामोश रहने पर इतना हंगामा हो रहा है, अगर उसकी हमायत में कुछ कह देता तो क्या होता। उसी वक्त मुलाजिम लड़का चाय लेकर आ गया और साथ में भाभी जान का पैगाम भी पहुंचाया। उन्होंने फौरन तलबी की थी। चाय पीकर वो भाभी जान की अदालत में हाजिर हुआ। एनी भाभी भी सालार को ही मोर्दे इल्ज़ाम ठहरा रही थी और अब भी उनका आखिरी फैसला था, अगर सालार की शादी किसी लड़की से होगी तो हया से, वरना किसी से भी नहीं होगी। और वो भी तो यही चाहता था, मगर अब कर भी क्या सकता था। इनकार उधर से हुआ था और अपनी कुछ अना तो उसे भी अजीज थी। फिलहाल भाभी के सामने चूं चरा करने की पोजीशन में नहीं था, अलबत्ता उन्हें कोशिश करने से मना नहीं किया था। फिर भाभी जान ने अपनी सी कोशिशें की थी। 3 बार बीवी जान के पास गई, मिन्नत समाजत, सालार की जगह पे खुद माफ़ी मांगी, मगर बीवी जान टस से मस न हुई। भाभी जान ने ज़माने का खौफ दिलाया, मंगनी टूटने के बाद के नुकसानात बताए, मगर उन्हें कोई भी परवाह न थी। वो अपने फैसले पे कायम थी। उन्हें सालार की अपने साथ बदतमीजी का कलक था। उन्होंने साफ कह दिया था, जिस लड़के की नज़र में मेरी वक़्त शादी से पहले नहीं थी, वो बाद में क्या अदब एहतराम करेगा। बीबी जान को नाम मानना था, वो ना मानी। हया बज़ाहिर खामोश थी, मगर अंदरूनी तौर पर रोज़ रोज़ की चक से तंग आ चुकी थी। हर बार उसे नए सिरे से कटहरे में खड़ा होना पड़ता था। बीबी जान का बड़ा बेटा सरमद और बहू भी उन्हें समझा समझा के थक गए थे, मगर वो किसी की ना सुनने का मुसम्मम इरादा कर चुकी थी। एनी भाभी आखिरी कोशिश के तौर पर नाजुक को साथ ले आई थी। लाडले देवर की हालत ज़ार उनसे भी नहीं देखी जा रही थी। नाजुक को उनके साथ देखकर बीबी जान मजीद चिढ़ गई। उनका पारा तो आसमान पे चढ़ गया। उन्होंने सख्ती और कतियत से बेटी को भी आइंदा ताल्लुकात के लिए महदूद कर दिया। अगर तुम इनकी सफारशी बनकर आई हो तो आइंदा मुझसे ताल्लुक़ रखने की ज़रूरत नहीं। उनका यही रवैया, यही बात कुरतुलन भाभी को आवदीदा करने के साथ दिल बर्दाश्त भी कर गई। उनके देवर ने ऐसी कोई बड़ी गलती नहीं की थी जिस पर बीबी जान इतना शदीद रद्द अमल दिखा रही थी। वो बहुत मायूस होकर लौटी थी। इसके बावजूद सब ने चोरी चोरी हया को फ़ोन किए थे। सबसे ज़्यादा गमगीन तो मुहिब था, क्योंकि वो अपने चाचू का हमराज भी था। उसने 2-3 बार फ़ोन करके अपने चाचू की हालत ज़ार का अहवाल भी हया को सुनाया। हया की समझ में नहीं आता था किस तरह उनसे बात करे, क्या जवाब दे। बीबी जान के चट्टानों जैसे असूलों में दरारें डालने का हौसला उसमें नहीं था। वो तो उनमें से किसी का फ़ोन सुनते हुए भी बीबी जान के खौफ से दहलती रहती थी। नाजुक अलबत्ता उसे हिम्मत करने पे उकसाती रहती थी। अब भी वो उसे कमरे से उठाकर बहाने से ले गई थी कि किसी सहेली का फ़ोन है, मगर रिसीवर उठाने के बाद उसे पता चला दूसरी तरफ लाइन पर मुहिब था। रस्मी गुफ्तगू के बाद वो फिर असल मौजू पे आ गया। आंटी जी, आपने कुछ नहीं किया तो चाचू कुछ ना कुछ ज़रूर कर लेंगे। मैं क्या कर सकती हूँ? जो करना है बीबी जान को करना है। तो आपकी बीबी जान भी तो दुरुस्त नहीं कर रही ना। उनके फैसले से किसी की जान को ख़तरा है। वो कुछ भी कर लेंगे, मैं आपको बता रहा हूँ। मुहिब के गमज़दा लहजे में कुछ ऐसा ज़रूर था जिसने हया को लर्जा दिया था। वो फ़ौरन बोली, आप समझाएं ना, ऐसा करना अक्लमंदी तो नहीं है। ज़रूरी तो नहीं कि हर बंधन मिलने के लिए बनते हों। कुछ रिश्ते, कुछ लोग और कुछ चीज़ें वक्ती तौर पे मिल जाने के बाद खो जाने के लिए भी होते हैं। हया ने ठहरे ठहरे अंदाज में कहा, तो आंटी आप खुद उन्हें समझा दें, वो यही है मेरे पास। मोहिब ने जवाबन कहा तो उसका सारा हौसला और हिम्मत जवाब दे के, उफ, किस तरह बात करूँगी। वो खुद से मुखातिब थी। कुछ लम्हों के तवक्कुफ के बाद वो तलिस्मी आवाज़ एयरपीस में उभरी जिसने सारे हवास छीन लिए। वो शायद एक्सटेंशन से पहले उसकी बातें सुन चुका था। तुम मुझे कुछ समझाना चाहती हो शायद। सालार की आवाज़ खासी भारी हो रही थी। नहीं तो इसका मतलब है जो मैं करने जा रहा हूँ दुरुस्त है ना? हया जो मोहिब से पूरे एतमाद गुफ्तगू कर रही थी, उसकी आवाज़ सुनते ही पजल होगी। शायद तो तुम चाहती हो मैं भी नाकाम आशिकों की तरह ढेरों स्लीपिंग पिल्स खा के सो जाऊं, तुम्हारे नाम के साथ अपने नाम की एक नई दास्तान छोड़ जाऊं। मैं ऐसा कर भी जाऊं तो याद रखो, सुकून तुम्हें भी नहीं मिलेगा। मेरे दुख, मेरे कर्ब आइंदा तुम्हें महसूस होंगे। मैं मोहब्बत के मामले में बहुत पॉजेसिव हूँ। अगर इस दुनिया में मेरी हयात बाकी लिखी है तो तुम्हारे नाम के साथ, अपने नाम के मिटने के बाद किसी और का नाम लिखने से पहले खुर्श डालूंगा। तुम बता देना अपनी बीबी जान को कि मुझे ठुकरा कर किसी और को तुम्हारा हाथ पकड़ाना उन्हें बहुत महंगा पड़ेगा।
اس وقت وہ جذبات کی رو میں بہہ کے جنونی ہو رہا تھا۔ حیا کو اس کے لفظوں نے کسی انہونی کا احساس دیا تھا، پھر بھی وہ خود کو سنبھال کے بولی، آپ خود سوچیں، میں بی بی جان سے یہ سب کہنے کی جرات کیسے کر سکتی ہوں؟ وہ میری ماں، میری بزرگ ہیں، میرے اچھے برے کو مجھ سے زیادہ بہتر سمجھتی ہیں۔ میں اپنے بزرگوں پہ کوئی الزام رکھ کے ان کی توہین نہیں کر سکتی۔ آپ مجھ سے ایسی توقع مت رکھیں۔ اے ایس پی سالار احمد۔ حیا نے نہ جانے کس طرح اتنی جرات کر لی تھی، حالانکہ دل تو چیخ چیخ کر اس کے جنون جذبات پہ تڑپ رہا تھا، لیکن اس نے خود کو جھٹلا کر اپنی ہی تردید کر دی تھی۔ عین اسی لمحے بی بی جان اس کے سر پہ آ کھڑی ہوئی تھی۔ سالار کا نام سنتے ہی اس کے ہاتھ سے ریسیور لے کے کریڈل پہ پٹک دیا۔ حیا بھون چکا سی ماں کو دیکھتی رہ گئی۔ تو یہ تھی تمہاری دوست؟ بی بی جان دھاڑی، وہ مجھے کیا خبر؟ بس خاموش، خبردار جو ایک لفظ منہ سے نکالا۔ بی بی جان یہ سچ نہیں۔ وہ اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہتی تھی۔ حیا کو بے بنیاد الزامات سن کر غصہ بھی آ رہا تھا اور کوفت بھی ہو رہی تھی۔ اس کے بعد بھی بی بی جان نے سارا دن وقفے وقفے سے اس کی جان کھائے رکھی۔ انہیں چپ کرانے کی ان کی بہو اور نازک نے بھی بہت کوشش کی، مگر وہ کسی طرح حیا کو اس جرم سے بری کرنے کو تیار نہ تھی۔ یہاں تک کہ حیا کا کمرے سے نکلنا بھی محال ہو گیا۔ رات تک وہ بھوکی پیاسی اپنے کمرے میں بند رہی۔ رات کے کھانے پہ نازک اور بھابھی نے اسے بلانے کی کوشش کی تو اس نے سختی سے انکار کر دیا۔ نہیں بجیا، میں نہیں جاؤں گی۔ صبح سے بی بی جان اتنا کچھ کہہ چکی ہیں کہ اب مجھے اپنے آپ سے نفرت محسوس ہو رہی ہے۔ میں خود کو مجرم سمجھنے لگی ہوں، ان کا سامنا نہیں کر سکتی میں۔ گڑیا، تم خود کو کیوں مجرم سمجھ رہی ہو؟ اس طرح چھپ کے بیٹھنے سے تو ان کی غلط فہمی مزید بڑھے گی۔ تم موقع دیکھ کر اپنی صفائی پیش کرو، آخر انہیں یقین آ ہی جائے گا، نازک نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ کیسی صفائی اور یقین؟ بی بی جان میری ہر بات جھوٹی سمجھیں گی۔ وہ سمجھتی ہے میں نے انہیں فون کیا تھا، حالانکہ مجھے تو علم بھی نہیں تھا کہ کس کا فون ہے۔ آپ نے مجھ سے جھوٹ بولا اور مجھے نئی مصیبت میں پھنسوا دیا۔ حیا صبح سے بھری بیٹھی تھی، اپنی بھڑاس روتے ہوئے نکال رہی تھی۔ آپ بتائیں بجیا، بی بی جان ایسا کیوں کر رہی ہیں؟ جب انہوں نے انکار کر دیا ہے تو پھر کس بات کی فکر ہے؟ وہ زبردستی تو کرنے سے رہے، گھر بیٹھے منہ میں تو نہیں ڈال رہے۔ میں کوئی حور پری تو نہیں ہوں کہ میرے لیے دنیا ہی طلاق دی جائے گی۔ آخر ان میں کیا برائی تھی؟ صرف چھوٹی سی غلطی ہی تھی نا کہ وہ مجھے کالج سے لے آئے تھے۔ اس غلطی کی معافی بھی تو مل سکتی ہے۔ اولاد کتنی بھی فرما بردار ہو، ایک حد کے بعد اس کی فرما برداری بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اس سے محبت و اعتماد کا بار بار اظہار ہی فرما برداری پہ اسے مجبور کرتا ہے، ورنہ دوسری صورت میں اس کی سوچیں، عمل، حتیٰ کہ زبان بھی نافرمانی کی طرف بڑھنے لگتی ہے۔ حیا کا بھی حوصلہ تھا، وہ کتنے عرصے سے بی بی جان کی ناجائز باتیں برداشت کر رہی تھی، لیکن آج فون والے واقعے کے بعد بی بی جان کے رد عمل نے اس کی برداشت کو بھی آزما لیا۔ اس کے صبر کا پیمانہ چھلک پڑا تھا اور وہ دل میں دبی باتیں آخر نکال ہی بیٹھی۔ دوسری طرف بی بی جان اس کے بھوکے رہنے پہ تھوڑا سا نرم پڑی تھی۔ اپنے غصے کی شدت کا انہیں احساس ہو گیا تھا۔ بحیثیت ماں وہ اسے بھوکا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ وہ اسے بلانے خود اس کے کمرے میں آ رہی تھی، مگر اندر سے حیا کی باتوں کے ساتھ رونے اور شور مچانے پر وہ دروازے سے باہر ہی ٹھٹک کے رک گئی اور پھر اس سے مزید بدگمان ہو کر غصے سے واپس اپنے کمرے میں لوٹ آئیں۔ پھر انہوں نے بہت جلدی میں ایک فیصلہ کیا۔ رات کے 12 بجے تھے۔ ابھی چند لمحے پہلے ہی سالار اپنی ڈیوٹی بھگتا کر لوٹا تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی وہ گرنے کے انداز میں اپنے بستر پہ لیٹ گیا تھا۔ نہ لباس بدلا تھا، نہ کھانا کھایا تھا۔ حیا سے صبح بات کرنے کے بعد وہ مایوسی کا شکار ہو گیا تھا۔ حیا کے بنا جینے کا تصور ہی اس کے لیے اذیت ناک تھا۔ وہ اس سے پہلے کئی لڑکیوں سے مل چکا تھا، ہر کوئی اسے اپنی راہ میں پلکیں بچھانے کو ملی تھی، لیکن دل صرف حیا کی طرف ہی مائل ہوا تھا۔ دل و نگاہ میں صرف اس کی صورت سمائی تھی، اس کی سادگی، معصومیت، اور اب اسی نے عجیب سے انداز میں بات کر کے اسے اپنی ہی نظروں میں ذلیل کر دیا تھا۔ حیا کے رویے سے اسے بہت شوق لگا تھا۔ وہ تو حیا کو ایک بے ضرر سی لڑکی سمجھتا تھا جسے گمسم رہنے کی عادت تھی، اور گویا اسی عادت نے اس کی شخصیت کو مسحور کن بنا رکھا تھا۔ اسے تو کئی بار یہ بھی گمان ہوا تھا کہ شاید حیا ہنر گویائی سے محروم ہے، مگر آج اس کے گمان، اس کے بھرم ٹوٹ گئے تھے۔ وہ آج ایسا بولی تھی کہ لفظوں کا کھلاڑی خود ہی شرمندہ ہو گیا تھا اور مسلسل اس کی بے مروتی پہ کڑ رہا تھا۔ کیا تھا جو تم آج یہ کچھ نہ کہتی؟
میرا ساتھ دیتی, میرا دل رکھنے کے لیے 2 حرف تسلی کے ہی بول دیتی. کم از کم مجھے دل بہلانے اور سکون سے جینے کا آسرا تو مل جاتا. مگر شاید تمہیں مجھ سے محبت نہیں. کیا تم میرے بنا آسانی سے جی لو گی؟ میں تمہارے بنا مر تو نہیں جاؤں گا, مگر جینے میں مشکل ضرور ہوگی. کوئی کمی سی رہ جائے گی. اس سودائی دل میں اب ایک کرب مسلسل, ایک کسک عمر بھر قسمت آتی رہے گی. برا ہو اس دل کا جس نے تم جیسی مغرور حسینہ کو پسند کیا, دل میں بسایا اور اپنا سب کچھ سمجھ لیا. تمہارا کیا گیا؟ تباہ تو میں ہو رہا ہوں. مگر یاد رکھو. سالار خود سے باتیں کرتے کرتے سائے ٹیبل سے حیا کی مسکراتی ہوئی تصویر اٹھا کر اس سے مخاطب کر رہا تھا. دل کی بھڑاس نکال رہا تھا. تیش میں اس نے تصویر اٹھا کر سامنے دیوار پہ پھینکنا چاہا. عین اسی لمحے فون کی گھنٹی چیخ اٹھی. سالار نے تصویر تکیے پہ پٹک کر چیختی بیل سے جھنجھلا کے ریسیور اٹھایا. ہیلو, ASP سالار احمد اسپیکنگ. سالار نے ریسیور اٹھاتے ہی اپنے مخصوص انداز میں اپنا تعارف کروایا. مجھ پر اپنے عہدے کا رعب جمانے کی ضرورت نہیں, اپنی بھابھی کو بلاؤ. دوسری طرف لائن پر بی بی جان تھی. وہ آخری فیصلے پہ پہنچ کر اس وقت فون کر رہی تھی. جی آپ کون بول رہی ہیں؟ سالار انجان تھا, اسے سمجھ نہ آ رہا تھا کون ہے. میں نے کہا نا, بس اپنی بھابھی کو بلوا دو, میں اب تم کو تو بتانے سے رہی. بی بی جان کا لہجہ اسپاٹ تھا اور سالار کو اس بات پہ حیرت کہ یہ کون ہے جو اسے جانتی ضرور ہے مگر بے مروتی برت رہی ہیں. دیکھیے خاتون, اس وقت میں انہیں کیسے جگاؤں؟ ان کا کمرہ نیچے والے پورشن میں ہے. کوئی پیغام ہے تو مجھے دے دے, میں صبح انہیں بتا دوں گا. سالار احترام سے مخاطب ہوا. بی بی جان کی طرف تو اس کا وہم و گمان بھی نہیں جا سکا تھا. جو کچھ بھی ہے تم بس جلدی سے قرۃ العین کو بلوا دو. سالار کو اپنی سماعت پہ دھوکا ہوا. اب بھابھی کا نام لینے کے انداز پر وہ انہیں پہچان سکا تھا. بی بی جان کا اس وقت فون کرنا اسے چھمبے میں ڈال گیا. وہ انہیں انتظار کرنے کا کہہ کر اینی بھابھی کے پاس آ گیا. جب وہ گھر داخل ہوا تو بھابھی نے اسے کھانے کے لیے پوچھا تھا, اسی لیے اب اس نے بے دھڑک بھابھی کے دروازے پہ دستک دی تھی. اگلے ہی لمحے اینی بھابھی قدرے حیران پریشان دوپٹہ درست کرتی دروازے سے نمودار ہوئی اور سالار کو دروازے کے باہر کھڑا دیکھ کر تشویش سے بولی, خیریت راجو, کیا بات ہے؟ وہ جب بھی لاڈ میں ہوتی تو سالار کو راجو ہی کہتی تھی. پنڈی سے فون ہے, سن لے. کس کا فون ہے اس وقت؟ انہیں اپنی سماعت پر اعتبار نہیں آیا. کس کا ہو سکتا ہے؟ پنڈی میں کون رہتا ہے؟ وہ مڑ کے پوچھنے لگا. حیا کا؟ نہیں, ان کی بیوی جان کا ہے. آپ ہی سے کوئی بات کرنا چاہتی ہیں. خدا خیر کرے, اس وقت کیا اہم معاملہ طے کرنا پڑ گیا انہیں؟ دن بھی تو نکلنا تھا. بھابھی جان کی حیرانگی ہنوز قائم تھی. کوریڈور میں آ کے انہوں نے ریسیور اٹھا لیا. میں جاؤں بھابھی جان؟ سالار نے اوپر جانے کے لیے قدم بڑھائے. ارے نہیں, ٹھہرو, نہ جانے کیا بات ہے. انہوں نے پہلے اسے روکا اور پھر ریسیور کان سے لگا لیا. دوسری طرف سے بی بی جان کی اسپاٹ آواز ٹکرائی. رسمی الیکس سلیکٹ کے بعد بی بی جان نے گویا دھماکہ کر دیا. تمہیں اپنے دیور کا گھر بسانے کا شوق ہے تو آ کر حیا کو لے جاؤ. اب وہ تمہاری امانت ہے, اور غور سے سن لو, اپنی امانت کو کل تک لے جاؤ, ورنہ اس کے بعد کبھی نہیں. بی بی جان کی آواز بے تاثر تھی. بھابھی جان کو تجدید تعلق پر جتنی خوشی ہو رہی تھی, ان کے اس الٹیمیٹم پر اتنی ہی حیرانگی. کہاں تو شادی نہیں کر رہی تھی, منگنی توڑ ڈالی, اور کہاں کل تک رخصتی کے آرڈر دے رہی تھی. وہ حیرانگی سے پوچھنے لگی, لیکن بی بی جان آپ تو, پھر یہ فیصلہ؟ ایسی نافرمان اولاد کے لیے نا میرے گھر میں جگہ نہیں. وہ تمہارے دیور کے ساتھ ہی اچھی لگے گی, دونوں کی خوب جوڑی رہے گی. بی بی جان کا لہجہ شاکی تھا. انہوں نے پھر یاد دہانی کروائی. بس تمہارے پاس کل ہی کا دن ہے, اس کے بعد میرے فیصلے میں کوئی ترمیم نہیں ہوگی, چاہے وہ ساری عمر کنواری بیٹھی رہے. انہوں نے اٹل انداز میں کہہ کے فون بند کر دیا. بھابھی جان سراسیمہ سی کھڑی رہ گئی. سالار کے متوجہ کرنے پر انہوں نے ساری صورتحال سے آگاہ کیا. واٹ ریئلی؟ او نو! اس کی حیرت اور خوشی میں ڈوبی چیخ نے جیسے در و دیوار کو بھی ہلا کے رکھ دیا. مائی گاڈ, وہ مانی کیسے؟ اب کیا کرنا ہے بھابھی جان؟ تمہارا کیا خیال ہے؟ جو آپ کی خوشی ہو, مگر وہ کسی سوچ میں تھا, میری نہیں. اپنی خوشی کی بات کرو. کل چلنا ہے یا حیا کو ہمیشہ کے لیے کھونے کا حوصلہ رکھتے ہو؟ اینی بھابھی نے اسے آزمایا. میری خوشی کا آپ کو پتا ہے, مگر بھابھی جان اس طرح اچانک فیصلہ بدلنا, مجھے حیرت ہو رہی ہے.
ابھی صبح ہی تو۔ بھابھی نے اسے بات پوری نہ کرنے دی۔ راجو، تمہاری خوشی مجھے عزیز ہے اور حیا کو اس گھر میں لانے کا خواب تم نے ہی ہمیں دکھایا تھا۔ اب اس خواب کی تعبیر کا وقت آ گیا ہے تو ساری باتیں بھلا کے آگے بڑھنا ہے۔ نہ جانے انہوں نے یہ فیصلہ کیسے کیا ہے، خیر حیا ہی نے انہیں مجبور کیا ہوگا۔ وہ کہتی کہتی رک گئی اور سالار یہ بات سوچ کے ہی مسرور ہو اٹھا کہ ہو سکتا ہے یہ ٹکر حیا نہیں لی ہو، اس کی دھمکیوں نے اسے بی بی جان کے سامنے بولنے پہ اکسایا ہو۔ وہ شاد و فرحاں ہو رہا تھا۔ بھابھی موم اتنے کم وقت میں کسے انوائٹ کریں گے اور شادی کے انتظامات کیسے ہوں گے؟ میں نے نا ایسی ایمرجنسی کی شادی کے بارے میں تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ بھائی آپ سوچ لو نا، ہر کام میں تو افراتفری میں چاہتے ہو، اس لیے اللہ تعالیٰ نے شادی بھی جلدی میں ہونا قرار دے دی۔ تم سب کچھ مجھ پہ چھوڑ دو، جا کر بچیوں اور محب کو جگاؤ، میں تہنیت اپنی دیورانی کو جگاتی ہوں۔ شکر ہے رات وحاج تہنیت اور بچے ادھر ہی رک گئے، ورنہ آدھی رات کو انہیں بھی یہاں آنے کے لیے سارا قصہ سنانا پڑتا۔ وہ کہتی ہوئی سیڑھیاں چڑھ کر تہنیت کو جگانے چلی گئی۔ کچھ دیر بعد ہی سارا گھر جاگ گیا۔ ایک افراتفری مچی تھی، سارا گھر خوشی بھرے کہکوں سے گونج اٹھا تھا۔ دونوں بھائی بھی چھوٹے بھائی کی خوشی میں دوستوں کی طرح شریک ہو گئے۔ شکر تھا اینی بھابھی نے لڑکیوں کی ضد پر پچھلے دنوں حیا کے لیے کچھ کپڑے خریدے تھے جو اب کام آئے تھے۔ 2-4 بھاری ریڈی میڈ سوٹ لینے کا فیصلہ ہوا تھا۔ زیورات بھی فی الحال بنے بنائے صبح ہی لینے تھے۔ محب، افشین، نوشی تینوں نے فل والیوم میں CD پلیئر پر ڈھونڈ ڈھانڈ کر شادی بیاہ کے گیت لگائے۔ محب فریج سے مٹھائی لا کر سب کا منہ میٹھا کرانے کے ساتھ ساتھ چاچو کو بھی چھیڑ رہا تھا۔ افشین نوشی اپنی اپٹن کریم لے کر سالار کے پیچھے پیچھے تھی اور وہ کبھی اینی بھابھی اور کبھی ہنی بھابھی کی بیگ میں پناہ لیتا، ان سے بچتا چھپتا پھر رہا تھا۔ بھابھی سے ان کی شکایت کر رہا تھا۔ بہت شوق تھا نا شادی کا، اب بھگ تو بچو۔ ہنی بھابھی نے بھی اسے چھیڑا۔ نوشی نے موقع غنیمت جان کر اس کے منہ پر اپنی اپٹن کریم تھوپی۔ افشین اس کے سر پہ تیل کی شیشی الٹ دی۔ ان کے پاس بطور رسم یہی کچھ تھا اور سالار چیخ رہا تھا، یار یہ سب لڑکیوں کے لیے ضروری ہوتا ہے، مجھے تو بخش دو۔ آنٹی کا حصہ بھی تو آپ کو ہی ملے گا نا، کیونکہ ہم ان تک تو جا نہیں سکتے۔ ویسے چاچو آپ بہت لکی ہیں۔ نوشی اس کے قریب آ کے بیٹھ گئی تو اس نے بھرپور مسکراہٹ اور تفاخر سے سب کی طرف دیکھا۔ اس کے لیے واقعی یہ بڑی خوش قسمتی تھی کہ حیا کو کھو جانے کے اذیت ناک کربناک عذاب کے بعد پھر سے اس کی زندگی میں وہ بہار بن کے آ رہی تھی۔